السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد حمد و صلات کے میں اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں ماہ شعبان سے، کیونکہ یہ شعبان کا مہینہ شروع ہے. ماہ شعبان ایک بابرکت مہینہ ہے. شعبان عربی زبان کے لفظ شعب سے بنا ہے، جس کے معنی ہیں پھیلنے کے آتے ہیں، اور چونکہ اس مہینے میں رمضان المبارک کے لئے خوب بھلائی پھیلتی ہے، اس وجہ سے اس مہینے کا نام شعبان رکھا گیا ہے. اللہ مجھے اور آپ سب کو بھی اس مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.